تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کو ایک ایسا شربت لیمو بنانے کا طریقہ بتائیں گے جو بہت ہی فرحت بخش، مقوی معدہ، ہاضم طعام، گرمی کے درد سر اور موسمی بخاروں میں لاجواب ہے۔ صبح شام پانی میں ڈال کر استعمال کریں، بہت ہی عمدہ اور نادر نسخہ ہے، تو اس کے بنانے کا طریقہ پیش خدمت ہے۔ تازہ لیموں کا رس 500 ملی لیٹر، چینی یا کوزا مصری 1 کلو، چینی یا مصری جو بھی آپ پسند کریں، یہ لے کر اس کا شیرہ بنا لیں۔ جب گاڑھا ہو جائے تو اس میں لیموں کا جوس ڈال دیں اور ایک جوش آنے پر اتار لیں۔ اگر اس کو زیادہ دیر رکھا جائے تو یہ کچھ حد تک کڑوا ہو جاتا ہے، لیکن اس میں پریشانی والی بات نہیں، اس کو محفوظ رکھیں اور بوقت ضرورت کام میں لائیں۔ بہت ہی شاندار اور بہترین نتائج دینے والا شربت لیمو آپ کے پاس موجود ہے۔